मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक केस का फैसला। अब अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर फैसले पर अमल दरामद के लिए वजाहत जारी कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त ताखीरी हरबा है। इलेक्शन कमीशन को वजाहती दरख्वास्त अदालती फैसले पर अमल दरामद के रास्ते में रुकावट है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त दुरुस्त नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने खुद बैरिस्टर गौहर को पार्टी चेयरमैन तस्लीम किया। इलेक्शन कमीशन वजाहत के नाम पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं कर सकता। अब अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है, आपको बताते चलें कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक केस का फैसला अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन के मुतफर्रिक दरख्वास्त पर फैसले पर अमल दरामद के लिए वजाहत जारी कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त आखिरी हरबा है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात भी जान लेते हैं नुमाइंदा 365 न्यूज़ रऊफ बज़मी से। जी रऊफ, बताइएगा इस फैसले के हवाले से। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मखसूस नशिस्तों का मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने तफसीली फैसला जारी किया है। अक्सरियती फैसले देने वाले 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर फैसले पर अमल दरामद के लिए वजाहत जारी की गई। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त आखिरी हरबा है। फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन वाज़ेह दरख्वास्त अदालती फैसले पर अमल दरामद के रास्ते में रुकावट है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त दुरुस्त नहीं। फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने खुद बैरिस्टर गौहर को पार्टी चेयरमैन तस्लीम किया है। फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन वजाहत के नाम पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने अवाम की दरख्वास्त पर तहरीरी आर्डर भी जारी कर दिया है। फैसले की रोशनी में पार्टी सर्टिफिकेट जमा कराने वाले पीटीआई के कामयाब उम्मीदवार हैं। जी अच्छा रऊफ बज़मी, ये भी कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन की जो वजाहत की दरख्वास्त है वो ताखीरी हरबा है। अब इस हवाले से भी बताइएगा। जो सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला दिया गया इसमें कहा गया है कि इंतखाबी निशान महरूमी किसी सियासी जमात को खत्म नहीं कर सकती। इसकी वजाहत की गई है। पार्टी सियासी जमात थी और इंतखाबात में नशिस्तें भी हासिल की थी, इसकी भी वजाहत की गई है। फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का वजाहत मांगना दरअसल दाती फैसले पर अमल दरामद में रुकावट डालना है। इलेक्शन कमीशन खुद बैरिस्टर गौहर को पीटीआई का चेयरमैन तस्लीम कर चुका है। पार्टी चेयरमैन तस्लीम करने के बाद इलेक्शन कमीशन अपने मौके से फिर नहीं सकता। जी अब्बास शबीर, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो इस फैसले से मुतल्लिक बताइएगा। जी बिल्कुल, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और तहरीक इंसाफ का जो मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस का फैसला था उसका तफसीली ऑर्डर जारी कर दिया गया है। अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन की मुतफर्रिक दरख्वास्त और फैसले पर अमल दरामद के लिए ये वजाहत जारी है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त आखिरी हरबा है। ये फैसले में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन को वजाहती दरख्वास्त अदालती फैसले पर अमल दरामद के रास्ते में एक रुकावट भी है। इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त दुरुस्त नहीं। इलेक्शन कमीशन ने खुद बैरिस्टर गौहर को पार्टी चेयरमैन तस्लीम किया और इलेक्शन कमीशन वजाहत के नाम पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं कर सकता। बड़ा अहम फैसला है जो कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी किया गया है। 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर फैसले पर अमल दरामद के लिए वजाहत जारी की गई है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने 4 सतवात पर तफसीली फैसला जारी किया है और ये करार दिया है कि इलेक्शन कमीशन की वजाहत दरख्वास्त जो है ताखीरी हरबा है। ठीक है, आप हमारे साथ रहेगा। अब्बास शबीर अभी हमें ज्वाइन किया है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं मुनीर फारूक साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आपसे जानना चाहूँगी, मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत जारी कर दी है और अक्सरियती फैसला देने वाले 8 जजेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर फैसले पर अमल दरामद के लिए वजाहत जारी की गई है। कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए, इस फैसले के अंदर जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है वो तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक ये जो 41 मेंबरान हैं, ये इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और सुप्रीम कोर्ट ने फैसले के ऊपर फौरी अमल दरामद का कहा है। लेकिन इसमें सिर्फ इशू ये है कि कानून जो है था वो भी तब्दील किया जा चुका है और सुप्रीम जो मौक़िफ़ था इस हवाले से वो ये था बेसिकली कि इलेक्शन कमीशन को ये लगता है कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पार्टी स्ट्रक्चर है वो फंक्शनली नहीं था, इसलिए उनके इंतखाबात भी पार्टी के दुरुस्त करार नहीं दिए गए। तो इन 41 मेंबरान के जो हल्फनामे थे उनकी तस्दीक कौन करेगा। लेकिन मैं फिर दोबारा कहूँगा कि मामला अब सुप्रीम कोर्ट की वजाहत के बाद जहाँ एक जानिब क्लियर हुआ है वहीं इसमें मजीद तशवीश भी है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद करने का इरादा नहीं रखता। तो अब देखना ये होगा कि क्योंकि ये तमाम तर बात जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था ये कानून में तरमीम होने से पहले आया था, अब कानून में तरमीम कर दी गई है और बाकायदा तौर पर अब ना ही कोई शख्स अपना हल्फनामा तब्दील कर सकता है। इलेक्शन एक्ट के अंदर बड़ी मेजर
تبدیلیاں کی گئی ہیں اور اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن بھی ہو چکا ہے. اور الیکشن کمیشن نے تو ایک اپنے موقف میں یہ بھی کہا تھا کہ اب یہ فیصلہ قابل عمل نہیں ہے, سپریم کورٹ اسے ریوزٹ کرے. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ وضاحت کی درخواست پہلے دی گئی تھی, قانون بعد میں تبدیل ہوا ہے. تو کیا سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر اب الیکشن کمیشن عمل کرے گا, یا الیکشن کمیشن اپنی اس درخواست کو ایک دفعہ پھر پرسیو کرے گا جس میں کہا گیا تھا کہ کیونکہ قانون تبدیل کر دیا گیا ہے لہٰذا سپریم کورٹ اپنے فیصلے کے اندر رد و بدل کرے. لہٰذا یہ کنفیوژن تو پریویل کرے گی ابھی, اور جو تنازع ہے وہ بھی اپنی جگہ موجود رہے گا. منیب صاحب, یہ بھی کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کی جو وضاحت کی درخواست ہے وہ درست نہیں ہے, اور الیکشن کمیشن وضاحت کے نام پر اپنی پوزیشن کو تبدیل نہیں کر سکتا ہے. وہ بالکل بات آپ کی اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن اس میں ایشو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا, بہرحال سپریم کورٹ کا فیصلہ الیکشن کمیشن پر لازم ہے اور اس پر عمل درآمد بھی ضروری ہے, لیکن یہ بھی ذہن میں دیکھنا پڑے گا کہ کیا تبدیلی ہو چکی ہے اس کے اندر, جو قانون ہے وہ ہو چکی ہے. اب چونکہ تبدیلی ہو چکی ہے لہٰذا پھر اس میں ایک بہت بڑی کنفیوژن ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن جو ایک بنیادی فیصلہ کیا گیا تھا یا بنیادی موقف تھا پوری ریاست کا, ریاستی اداروں کا, وہ تو یہ تھا کہ اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے تھا. تو وہ تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنی آسانی سے کوئی کرے گا, اس کا تعلق قانون سے کم اور جو اس وقت ایک جنگ جاری ہے, ایک لڑائی جاری ہے, اس سے زیادہ ہے. منیر صاحب, فی الحال تو الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی اسٹانس سامنے نہیں آیا ہے, لیکن کیا دیکھتے ہیں آپ فیوچر الیکشن کمیشن کا؟ دیکھیے, الیکشن کمیشن بہرحال سپریم کورٹ کے فیصلوں کا پابند ہے, لیکن دیکھنا یہ پڑے گا کہ کیا الیکشن کمیشن اس پر عمل درآمد کرنا چاہتا ہے یا نہیں چاہتا. اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے اندر اگر جو بات میں دوبارہ کہوں گا, آپ اسے ذہن میں رکھیے کہ قانون میں ترمیم بعد میں ہوئی ہے, اب قانون تبدیل ہو چکا ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ الیکشن کمیشن کے مطابق انفرکچس ہو چکا ہے, اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. وضاحت کی درخواست الیکشن کمیشن نے اس وقت دی تھی جب الیکشن کمیشن نے اس فیصلے کے بعد 12 جولائی کے بعد ایک درخواست دائر کی تھی. قانون میں ترمیم اس کے بعد ہوئی ہے, تو یہ تنازع, یہ معاملہ تو ابھی تک وہیں اپنی جگہ موجود ہے. اچھا, جس طرح سے بھی آپ بتا بھی رہے ہیں کہ قانون جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے, تو پھر آگے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ دیکھیے, امپیکٹ تو یہ ہے کہ ابھی تو یہ لڑائی اپنی جگہ موجود ہے اور اس میں کوئی جو سلسلہ ہے وہ ایسے ہی چلے گا انلیس کہ کوئی ایک جو فریق ہے اس میں, خاص طور پر الیکشن کمیشن, وہ اپنی درخواست کے اوپر اس کو واپس لے لے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر اطلاق پرانے قانون کے تحت کر لے. لیکن اب شاید یہ ہو نہیں پائے گا انلیس کہ سپریم کورٹ اس قانون کو کلعدم قرار دے دے جو کہ پارلیمان نے پاس کیا ہے. لیکن چونکہ اب وہ قانون ان فیلڈ ہے اور ریٹروسپیکٹو افیکٹ کے ساتھ ان فیلڈ ہے, تو الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کرے گا. یہ میں بحیثیت ایک قانون کے طالب علم کے بھی آپ کو بتا رہا ہوں, اور بحیثیت ایک صحافی خبر بھی دے رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر الیکشن کمیشن عمل درآمد نہیں کرے گا, کیونکہ الیکشن کمیشن کا موقف یہ ہے کہ اب تو قانون بھی تبدیل ہو چکا ہے, لہٰذا یہ فیصلہ قابل عمل نہیں تھا. اچھا منیب صاحب, ایک کا بڑا اہم پوائنٹ ہے, جسٹس منصور علی شاہ نے 4 صفحات پر تفصیلی یہ فیصلہ جاری کیا ہے, تو اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ فیصلے کی روشنی میں جو پارٹی سرٹیفکیٹ جمع کرانے والے پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں وہ کامیاب ہیں. دیکھیے, وہ تو سپریم کورٹ نے پہلے ہی انہیں وقت دیا تھا, انہوں نے اپنے حلف نامے جمع کرائے. الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ یہ پارٹی سرٹیفکیٹ ویریفائی کون کرے گا, پارٹی اسٹرکچر ہی موجود نہیں ہے, ان کا تو پارٹی الیکشن ہی درست نہیں ہے. سپریم کورٹ نے تو یہ وضاحت مانگی تھی, الیکشن کمیشن نے تو یہ وضاحت مانگی تھی, سپریم کورٹ نے اس کا جواب دیا نہیں. لہٰذا وہ جو جواب آج آیا ہے, لیکن قانون اسی اثنا میں تبدیل ہو گیا ہے. لہٰذا وہ جو ایک کنفیوژن تھی وہ تو ایگزسٹ کرتی ہے, پرابلم تو ایگزسٹ کرتا ہے, اور وہ اپنی جگہ موجود بھی ہے. ٹھیک ہے منیب فاروق صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنول دلشاد نے, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو وضاحت جاری کی گئی ہے مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کی, اس پر کیا کہیں گے؟ بہت بڑا تاریخی فیصلہ آ گیا ہے, اور اس کے بارے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو 12 جولائی کا جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے آخری میچ کا, اس کا کرنا پڑے گا, اور ان کو تمام نشستیں جو ہے وہ پی ٹی آئی کو تقسیم ہو جائے گی. نمبر 2 سب سے بڑی اہم بات یہ ہوئی ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان نے جو چیئرمین پی ٹی آئی کے بارے میں جو وجہ دی تھی وہ اس کا کر دیا ہے, تو اب وہ باقاعدہ چیئرمین بھی ہے
اور سیاسی پارٹی ٹھیک ہے کا رہنما۔ کنور دلشاد صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا. منیف فاروق صاحب آپ کی جانب ایک بار پھر سے آؤں گی, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اب یہ جو وضاحت جاری ہوئی ہے پی ٹی آئی کا فیوچر کیا آپ دیکھتے ہیں؟ جی ہیلو. منیف فاروق صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی میں سن پا رہا ہوں. جی میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس وضاحت کے بعد پی ٹی آئی کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ابھی تو تحریک انصاف اس کے اوپر بالکل زور لگائے گی اور کہے گی کہ یہ نشستیں اب ان کی ہیں اور یہ تمام ممبران تحریک انصاف کا حصہ ہے. لیکن جب تک الیکشن کمیشن اس کو نوٹیفائی نہیں کرے گا تو یہ معاملہ تو ابھی تک وہیں موجود رہے گا. اور اسی اسنا میں حکومت ایک آئینی ترمیم لانا چاہتی ہے. کیا یہ حکومت کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی, یہ بڑا دلچسپ امر ہے اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آج کی اس فیصلے کے بعد امپیکٹ کیا ہوگا. کیونکہ تحریک انصاف کے جتنے ممبران ہیں وہ تو یہ کہیں گے کہ اب ہم آزاد بھی نہیں ہیں, ہم 39 ہم 80 ممبران, ہمارا تعلق تحریک انصاف سے ہے اور ہم میں سے, اور ان کے اوپر پھر 63 کا جو فیصلہ ہے وہ بھی لاگو ہوگا اگر ان میں کوئی فلور کراسنگ کرتا ہے. لہٰذا یہ بڑا ٹائملی سپریم کورٹ نے آج کل کے جو معاملات ہیں ان کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے یہ کیا ہے. لیکن میں دوبارہ کہوں گا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ موقف ہے کہ ہم نے تو کہ پارلیمان نے قانون تبدیل کر دیا ہے. اب الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار اپنی جگہ پر اس طرح سے نہیں ہے. جبکہ مسئلہ جو موجود ہے وہ یہ ہے کہ قانون تبدیل ہوا ہے, قانون کا اطلاق پیچھے سے کر دیا گیا ہے اور جب سے اطلاق کیا گیا ہے اس کے بعد سے سپریم کورٹ کا فیصلہ قابل عمل نہیں رہتا. تو آپ کیا کریں گے؟